आउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौजूद साफ़ी हज़रात, कैमरामैन, आप सब की आमद का शुक्रिया। हम मियाँ शहबाज शरीफ साहब और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के वफ़द को मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के मरकज़ी दफ्तर में खुशामदीद कहते हैं। पाकिस्तान में इन नए हालात में सियासी जमातों के दरमियान ज़हनी आहमंगी इस वक्त सबसे बड़ी शर्त है, और खुदा का शुक्र है कि पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान के लोग और पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से और जमहूरियत के हवाले से, एक शराकती और शमूलियती जमहूरियत के हवाले से, एक ऐसी जमहूरियत जिसके समरात आम पाकिस्तानियों तक पहुँचें, जितनी हम आहंगी मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पाकिस्तान मुस्लिम लीग में आज है, वो अल्लाह ताला उसको कायम रखे। मैं इसकी बुनियाद पर एक बेहतर जमहूरियत और एक बेहतर पाकिस्तान बनता हुआ देख रहा हूँ। मैं आज आप सबसे हमारी बात होती रहती है। मैं दरख्वास्त करूँगा मियाँ शहबाज शरीफ साहब से कि कराची आएँ, इनका बहुत बहुत शुक्रिया और यहाँ पर आपसे बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम मीडिया के साथियों को खुशामदीद कहता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ। आज हम MQM के दौलत खाने में हम हाज़िर हुए हैं और अपने कायद मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ का खलूस से भरा हुआ खैर सगाली का पैगाम लेके आए हैं। वैसे तो माजी में भी हमारे ताल्लुकात दहाइयों पर मुहित हैं, उनमें उतार चढ़ाव आता रहा, मगर जब 2022 11 अप्रैल को वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद मखलूत हुकूमत बनी, तो मखलूत हुकूमत में जो शरीक जमातें थीं, उनके साथ साथ MQM के साथ मेरा बहुत एतमाद का और एहतराम का रिश्ता हमारा मज़ीद मजबूत हुआ और हमने मिलकर जो चैलेंजेस थे बड़े शदीद किस्म के, चाहे वो सैलाब था, तारीख़ का सबसे बड़ा सैलाब, चाहे वो पाकिस्तान का डिफ़ॉल्ट होने का ख़तरा था, चाहे वो ख़ारजी ताल्लुकात जो तबाह हो चुके थे उनको रिपेयर करने का मामला था, और जो माशी और चैलेंजेस थे, जो महंगाई के चैलेंजेस थे, हमने उनको मिलकर हल करने की कोशिश की। लेकिन मैं ये बात बिला खौफ तरदीद कहना चाहता हूँ कि MQM के साथियों को मैंने इंतहाई पुरजोश पाया और मामलात को तय करने में खलूस दिल के साथ इनकी जो तावन था, मैंने पहले भी उसका शुक्रिया अदा किया, मगर आज फिर मैं यहाँ पर पब्लिकली उसका इज़हार करना चाहता हूँ। मैं समझता हूँ कि अगला इलेक्शन ये फ़ैसला करेगा कि क्या पाकिस्तान ने तरक्की और खुशहाली की तरफ जाना है। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ने चाहा तो यही फ़ैसला होगा, मगर जो क़ुव्वतें, वो अनासर जो पाकिस्तान को सियासी और माशी और समाजी इंतशार में मुब्तला देखना चाहते हैं, उनकी साजिशें आज अरूज पर हैं और उसका एक वाहिद हल है कि जो 4-5 सालों में जिस बुरे तरीके से
دشنام ترازی، گالی گلوچ، ایک دوسرے کے خلاف بے بنیاد الزامات کی بوچھاڑ، اور سب سے بڑھ کر جھوٹ، اور شبانہ روز جھوٹ بولا گیا، اور پاکستان کے معاشرے میں جو زہر گھولا گیا. میں سمجھتا ہوں کہ اس الیکشن نے اس بات کا ثبوت مہیا کرنا ہے کہ اس ملک کے اندر سیاسی قیادت میں وہ شعور ہے، میں وہ حوصلہ ہے، اور وہ ولولہ ہے کہ ان تمام معاملات کو باہمی مشاورت، تعاون اور بھائی چارے کے ساتھ حل کرتے ہوئے اس زہر کا خاتمہ کرے. اور یہ زہر ایک دن میں ختم نہیں ہوگا، ایک سال میں ختم نہیں ہوگا، اس کو کئی سال لگ جائیں گے. لیکن ہم نے اس الیکشن کے نتیجے میں اس طرف ہم نے سفر کا آغاز کرنا ہے، ترقی اور خوشحالی کا، امن کا، پاکستان کو اس کے کھوئے مقام کو واپس دلانے کا، پاکستان کو اس خطے میں ایسے ممالک جو ہم سے کوسوں میل پیچھے تھے آج ہم سے آگے چلے گئے. ایک بڑا ایک حادثہ ہے، یہ شومی قسمت ہے ہماری. لیکن جب قوموں میں اس طرح کے چیلنجز آئیں، اس طرح کے کٹھن مسائل آئیں، چیلنجز آئیں، تو پھر قوم وہی زندہ رہتی ہے جو ایک ہونے کا فیصلہ کرتی ہے، یکجاں دو غالب ہونے کا فیصلہ کرتی ہے، اور یہ دل کی اتھاہ گہرائیوں سے فیصلہ کرتی ہے کہ ہم اپنے اختلافات کو ختم کر کے اس سے بالاتر ہو کر اپنی ذات سے، پسند ناپسند سے، اور ہم اس ملک کے کروڑوں عوام کی خوشنودی، ترقی اور خوشحالی کے لیے ہر چیز وقف کر دیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ یہی وہ واحد راستہ ہے جو پاکستان کو، اور یہاں پر جس جگہ میں کھڑا ہوں اس شہر میں لاکھوں لوگ ہجرت کر کے آئے اور راستے میں ان کے پیارے شہید ہوئے، ماں اور بہنوں کے آنچل پھٹے، بڑی قیمت ادا کرنی پڑی. حضرت قائد نے جو خواب دیکھا تھا، لاکھوں لوگوں نے جام شہادت نوش کیا، تب پاکستان مارز وجود میں آیا. آج 76 سال بعد بھی اس شہر قائد میں ہم کھڑے ہیں. دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ کیا ہم نے اس خواب کی تکمیل کے لیے کیا کیا. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ ہم وہیں کھڑے ہیں جو ہم 76 سال دائرے میں گھومتے رہے. لیکن اٹ از نیور ٹو لیٹ، اور میرا ایمان ہے کہ اگر ہم مل کر پاکستان کی تعمیر کے لیے، پاکستان کی ترقی کے لیے، 22 کروڑ عوام کی خوشحالی کے لیے، نوجوان نسل کو تعلیم کے زیور سے آراستہ پیراستہ کرنے کے لیے ان کے ہاتھوں میں کلاشنکوف نہیں بلکہ لیپ ٹاپ اور جدید علوم کی کتابیں ان کے ہاتھوں میں تھمائیں، تاکہ وہ بھی دنیا میں اور پاکستان کے اندر اپنے جوہر دکھائیں. یہ کام کوئی فرد واحد نہیں کر سکتا، یہ صرف اور صرف شراکت داری اور ٹیم ورک سے ہوگا. اور میرا ایمان ہے، اور یہ شہر کراچی میں آج صبح بھی میں نے پریسر میں کہا اور کل بھی، بٹ آئی وانٹ ٹو سے ایون ایٹ دا کاسٹ آف ریپوٹیشن، کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا کماؤ شہر ہے. تجارت، صنعت کاری، کامرس، ٹریڈ، بینکنگ کا یہ مرکز ہے، شپنگ کا یہ مرکز ہے، کھربوں روپے جنریٹ کرتا ہے اور اربوں کھربوں ٹیکس دیتا ہے. لیکن آج بھی یہاں پر ٹینکر مافیا ہے، آج بھی یہاں پر سڑکیں ٹوٹی پھوٹی ہیں، پبلک ٹرانسپورٹ وہ چھکڑا بسیں ہیں جو کہ میرا خیال ہے کہ دور افتادہ علاقوں میں بھی شاید ایسی اس سے بہتر بسیں چلتی ہوں گی. میں کسی کے اوپر یہاں پر الزام تراشی کرنے نہیں آیا، کہنا یہ چاہتا ہوں کہ اس شہر کو اس کا حق ملنا چاہیے، اور اس کے لیے ہم سب مل کر، جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں، مل کر کام کریں گے تو انشاءاللہ نہ صرف شہر قائد بلکہ اندرون سندھ بلکہ باقی صوبے
اور آزاد کشمیر گلگت بلتستان، یہ مل کر پاکستان کو عظیم بنائیں گے، یہ 22 کروڑ عوام۔ تو آج حاضری کا مقصد یہی تھا کہ آئیں مل کر ہم یہ فیصلہ کریں کہ ہم پاکستان کو عظیم بنائیں گے، اس شہر کو عظیم بنائیں گے۔ اور ایم کیو ایم یقیناً اس معاملے میں ہمارے پارٹنرز ہیں، بہت سنجیدہ پارٹنرز ہیں۔ اور جب میں نے بات عرض کر دی کہ جب 16 مہینے مجھے ملے تو مزید اعتماد حاصل کیا، اور میں سمجھتا ہوں کہ اسی رشتے کو ہم آگے لے کر چلیں گے، اور یقیناً مجھے امید ہے کہ یہ الیکشن کے نتیجے میں پاکستان کی قسمت بدلے گی، اس شہر کی قسمت بدلے گی، مگر یہ کام مل کر ہوگا۔ اٹس اے ٹیم ورک، نو ون پرسن کین ہینڈل دیز چیلنجز alone. It has to be team work, it has to be through untiring efforts. آپ سب کا بہت بہت شکریہ، آپ کی بہت مہربانی۔ ایک منٹ باری باری کریں۔ شہباز صاحب یہ بتائیے گا کہ مریم جو ہے وہ بڑی خطرناک جو ہے معاشی مشکلات کا شکار ہے، تو معاملات قومی حکومت سے حل ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے، یہ جو عوام کا جو مینڈیٹ ہے، یہ اسی کے تابع سارے معاملات طے ہوں گے۔ عوام جس طرح کا مینڈیٹ دیں گے اسی طریقے سے نظام حکومت کو چلایا جائے گا۔ اچھا شہباز صاحب یہ بتاتے ہیں آپ نے سوال یہ تھا کہ 2018 میں ایک شخص آیا تھا جس کے لیے نون لیگ کا موقف یہ تھا کہ وہ لاڈلا ہے، اور آج پھر وہی تاثر جو ہے وہ میاں صاحب کے بارے میں کہا جا رہا ہے، نون لیگ کا موقف کیا ہے اس پر؟ مجھے بتائیے کہ لاڈلا وہ ہوتا ہے جس کو اس کے سامنے اس کی بیٹی کو گرفتار کیا جائے؟ لاڈلا وہ ہوتا ہے جس کو جو 3 دفعہ وزیر اعظم بنا اس کو ہتھکڑیاں لگا کر اس کو اپنا پوری دنیا کے سامنے رسوا کیا جائے؟ لاڈلا وہ ہوتا ہے کہ جس نے تنخواہ نہ لی ہو اور بلیک ڈکشنری کے ذریعے بلیک ڈے کے طور پر وہ دن منایا جائے گا جب نواز شریف کو سزا دی گئی۔ لاڈلا وہ ہوتا ہے جس کو دن رات ایک ٹرائل کورٹ میں 100 دن اپنی بیٹی کے ساتھ وہاں پر حاضری دینی پڑی، اور ہفتے کا دن بھی شامل، اور رات کے 8 بج جائیں۔ لاڈلا وہ ہوتا ہے جو عدالتی حکم کے باوجود بھی عدالت میں پیش نہ ہو اور اس کو کہا جائے ویلکم سر، اور کیا گڈ مارننگ، گڈ ٹو سی یو اینڈ گڈ لک، وہ ہوتا ہے لاڈلا۔ بہت شکریہ۔ میاں صاحب یہ بتا دیں، آپ نے اس شہر کو حقوق دلانے کی بات کی، آپ مسلم لیگ نون کے بارے میں یہ تاثر ہے کہ جب بھی الیکشنز آتے ہیں تو نون لیگ کو کراچی یاد آ جاتا ہے، اس بارے کو آپ کیسے، اب پھر الیکشن کا ماحول ہے، پھر نون لیگ کراچی میں آ گئی؟ بھائی میرا خیال ہے کہ آپ 16 مہینے کا جو عرصہ بھول گئے۔ میں کراچی میں رہتا تھا، اور کہاں رہتا تھا میں؟ کئی دفعہ اس زمانے میں یہاں پر آیا، ایک دفعہ نہیں کئی مرتبہ بطور وزیر اعظم۔ خدا را ذرا حقائق سامنے رکھ کر بات کریں۔ بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ میں آپ کی وجہ سے نہیں جا رہا۔ آرام سے کھانا مل رہا ہے، مائک ہے۔ تمہارا صرف اپنا مائک میں وہ حوصلہ ہے اور وہ ولولہ ہے کہ ان تمام معاملات کو باہمی مشاورت، تعاون اور بھائی چارے کے ساتھ حل کرتے ہوئے اس زہر کا خاتمہ کرے۔ اور یہ زہر ایک دن میں ختم نہیں ہوگا، ایک سال میں ختم نہیں ہوگا، اس کو کئی سال لگ جائیں گے، لیکن ہم نے اس الیکشن کے نتیجے میں اس طرف ہم نے سفر کا آغاز کرنا ہے، ترقی اور خوشحالی کا، امن کا، پاکستان کو اس کے کھوئے مقام کو واپس دلانے کا، پاکستان کو اس خطے میں ایسے ممالک جو ہم سے کوسوں میل پیچھے تھے آج ہم سے آگے چلے گئے، ایک بڑا ایک حادثہ ہے، یہ شومی قسمت ہے ہماری۔ لیکن جب قوموں میں اس طرح کے چیلنجز آئیں
इस तरह के कठिन मसाइल आएँ, चैलेंजेस आएँ, तो फिर कौम वही ज़िंदा रहती है जो एक होने का फ़ैसला करती है, यकजां दो कालिब होने का फ़ैसला करती है, और ये दिल की अथाह गहराइयों से फ़ैसला करती है कि हम अपने इख्तिलाफ़ात को ख़त्म करके उससे बालातर होकर अपनी ज़ात से, पसंद नापसंद से, और हम इस मुल्क के करोड़ों अवाम की खुशनुदी, तरक्की और खुशहाली के लिए हर चीज़ वक्फ कर देंगे। मैं समझता हूँ कि यही वो वाहिद रास्ता है जो पाकिस्तान को, और यहाँ पर जिस जगह मैं खड़ा हूँ, इस शहर में लाखों लोग हिजरत करके आए और रास्ते में उनके प्यारे शहीद हुए, माँ और बहनों के आंचल फटे, बड़ी कीमत अदा करनी पड़ी। हज़रत कायद ने जो ख्वाब देखा था, लाखों लोगों ने जामे शहादत नोश किया, तब पाकिस्तान मार्ज वजूद में आया। आज 76 साल बाद भी इस शहर कायद में हम खड़े हैं। दिल पे हाथ रख कर बताएं कि क्या हमने उस ख्वाब की तकमील के लिए क्या किया। अफसोस से कहना पड़ता है कि हम वहीं खड़े हैं जो हम 76 साल दायरे में घूमते रहे, लेकिन इट इज़ नेवर टू लेट। और मेरा ईमान है कि अगर हम मिलकर पाकिस्तान की तामीर के लिए, पाकिस्तान की तरक्की के लिए, 22 करोड़ अवाम की खुशहाली के लिए, नौजवान नस्ल को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता पैरास्ता करने के लिए उनके हाथों में क्लाशकोफ नहीं बल्कि लैपटॉप और जदीद अलूम की किताबें उनके हाथों में थमाएं, ताकि वो भी दुनिया में और पाकिस्तान के अंदर अपने जौहर दिखाएं। ये काम कोई फ़र्द वाहिद नहीं कर सकता, यह सिर्फ़ और सिर्फ शराकत दारी और टीम वर्क से होगा। और मेरा ईमान है, और ये शहर कराची में आज सुबह भी मैंने प्रेसर में कहा और कल भी, बट आई वांट टू से इवन एट द कॉस्ट ऑफ रेपुटेशन, कि ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा कमाऊ शहर है। तजारत, सनतकारी, कॉमर्स, ट्रेड, बैंकिंग का ये मरकज़ है, शिपिंग का ये मरकज़ है, खरबों रुपए जनरेट करता है और अरबों खरबों टैक्स देता है। लेकिन आज भी यहाँ पर टैंकर माफिया है, आज भी यहाँ पर सड़कें टूटी फूटी हैं, पब्लिक ट्रांसपोर्ट वो छकड़ा बसें हैं जो कि मेरा ख्याल है कि दूर अफ्तादा इलाकों में भी शायद ऐसी उससे बेहतर बसें चलती होंगी। मैं किसी के ऊपर यहाँ पर इल्ज़ाम तराशी करने नहीं आया, कहना ये चाहता हूँ कि इस शहर को उसका हक मिलना चाहिए, और उसके लिए हम सब मिलकर, जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं, मिलकर काम करेंगे तो इंशाअल्लाह न सिर्फ शहर कायद बल्कि अंदरून सिंध, बल्कि बाकी सूबे और आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, ये मिलकर पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे, ये 22 करोड़ अवाम। तो आज हाज़िरी का मकसद यही था कि आए मिलकर हम ये फ़ैसला करें कि हम पाकिस्तान को अजीम बनाएंगे, इस शहर को अजीम बनाएंगे। और MQM यकीनन इस मामले में हमारे पार्टनर्स हैं, बहुत संजीदा पार्टनर्स हैं। और जब मैंने बात अर्ज़ कर दी कि जब 16 महीने मुझे मिले तो मज़ीद एतमाद हासिल किया, और मैं समझता हूँ कि उसी रिश्ते को हम आगे लेकर चलेंगे। और यकीनन मुझे उम्मीद है कि ये इलेक्शन के नतीजे में पाकिस्तान की किस्मत बदलेगी, इस शहर की किस्मत बदलेगी, मगर ये काम मिलकर होगा। इट्स अ टीम वर्क, नो वन पर्सन कैन हैंडल दीज चैलेंजेस अलोन, इट हैज़ टू बी टीम वर्क, इट हैज़ टू बी थ्रू अनटायरिंग एफर्ट्स। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, आपकी बहुत मेहरबानी। मियां साहब सवाल ये है, मियां साहब सवाल आपसे ये है, आप मोहम्मद आप कर रहे हैं, एक मिनट बारी बारी करें। ये बताइएगा कि मरीम जो है वो